حضور سیدی تاج الشریعہ بدر الطریقہ علی رحمہ نے صاف الفاظ میں فرما دیا کہ دعوت اسلامی اور سنی دعوت اسلامی مسلک اعلیٰ حضرت کی مبلیت نہیں ہے۔ کہ حضور تاج الشریعہ نے جو فرمایا کہ وہ مسلک اعلیٰ حضرت کے سچے مبلغ نہیں ہیں تو پھر وہ خود بتائیں کہ وہ کیا ہیں، کیونکہ ہم تو یہ کھلے طور پر کہتے ہیں بھائی تمہاری جو پہچان ہے وہ مسلک اعلیٰ حضرت سے، اگر ہے ہمت تم میں تو ہمارا چیلنج قبول کرو، بنا اعلیٰ حضرت کا نام لے کے تم اپنی تحریک اور تنظیم چلا کے دکھاؤ۔ خدا کی قسم پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، ان کو چیلنج دے رہا ہوں میں کہ وہ اپنی تحریک چلانا تو دور کی بات ہے، اپنے آپ کو سنی ثابت نہیں کر کے دکھا سکتے ہو۔